ناظرین آپ مغرب کے ٹائم یہ طائف کے جو ہے سیر کر رہے ہیں ہمارے ساتھ اور بارش کا موسم ہے سر عباس صاحب ڈرائیونگ فرما رہے ہیں ماشاءاللہ فرمان ہم آپ کو کرنا نہیں کہہ سکتے نا سر فرمانا کہیں گے بڑے لوگوں کے لیے جو ہے نا ہم کیا کہیں گے فرمانا یہ ادب کا تقاضا ہے سر مستر شاطر کہہ رہے ہیں میری منشن فرمائی ہلو وعلیکم السلام السلام علیکم حب الفلوس دہن مدارہ گفا دہن انا ایک ایدی شیل بدہن یوم الاحد ارسل لك فلوس لا طيب دہن ادارہ گفا خلاص ان شاء الله بعدين اعطيك طبعا عشان انا ايدي انا اشيل ما في لا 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 زبط لازم زبط خلاص موافق خلاص انا هسه كل شيء موافق او باتري ختم ہے ہر شيء الله اكبر سبحان الذي يسبح الرعد بهمه ہمیں نہیں یاد سر آپ پڑھیے والملائكة بخيفته الله اكبر اس سے سو گنا کم بارشوں میں ادارۃ العلم چھٹی کرواتا ہے اچھا تو یہاں آج اصل میں آج ان کے عربی سکولوں کے ویسے شیڈیولڈ چھٹی تھی اچھا تو انہوں نے نوٹس نہیں لیا کہ آج بھی بیڈ ویدر ہے صحیح میں نے تو ویدر چیک کیا تھا نہیں تھی ویدر پہ رین ہاں ویدر پہ صحیح نہیں ہے لیکن یہ ویدر پہ رین فورکاسٹ نہیں تھی یہ اچانک اس طرح ہے جس طرح ہاں یہ اللہ برسات کے اچانک آئی ہے بجلی بہت زیادہ چمکتی ہے